كريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کرنے کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے زکوۃ. زکوۃ اسلام کا اہم رکن ہے. زکوۃ ایک مالی عبادت ہے. زکوۃ سال میں ایک مرتبہ دینا فرض ہے. زکوۃ ادا نہ کرنے والوں کو آخرت میں عذاب ملے گا. زکوۃ ادا کرنے سے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت پیدا ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، نماز قائم کرو اور زکوۃ ادا کرو. شکریہ.